انجمن تاجران کچا جے روڈ چونگی عمر سدو کے الیکشن 2020 میں خدمت گروپ کے صدر میاں خالد محمود 322 ووٹ لے کر بھاری اکثریت سے کامیاب ہو گئے۔ ایک مرتبہ پھر آپ کو بتاتے چلیں، انجمن تاجران کچا جے روڈ چونگی عمر سدو کے الیکشن 2020 میں خدمت گروپ نے بھاری اکثریت سے 322 ووٹ لے کر کامیابی حاصل کر لی۔ انجمن تاجران کچا جے روڈ چونگی عمر سدو کے الیکشن 2020 میں خدمت گروپ کے صدر میاں خالد محمود 322 ووٹ لے کر بھاری اکثریت سے کامیاب ہو گئے۔ یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور، فون 042-372-4485، پیس گلبرگ لاہور، فون 042-375-6613 اینڈ 14۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314848۔